अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मैंने आप लोगों के साथ नया चीज़ शेयर करना है। ये मैंने आप लोग जो है ना वो मौसम्बी की छिलके गिराते हो लेकिन उसे इस्तेमाल नहीं करते हो। और आज मैं मौसम्बी की छिलकों का आप लोगों को फ़ायदा बता रही हूँ। मौसम्बी की छिलके जिल्द के लिए बहुत अच्छे हैं और स्किन बहुत जमा और ताज़ा रखते हैं। मौसम्बी की छिलके भी बिल्कुल भी गिराया मत किया करो, उसे मत ज़ाया किया करो। मौसम्बी की छिलके एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है क्योंकि मौसम्बी में इतना ताकत नहीं होते जितने उसकी छिलकों में होता है। और मैंने जो है ना इसकी छिलके मौसम्बी में लाई थी। मैंने मौसम्बी काली और छिलके संभाल के रख दिए और उसका फिर मैंने उसको उबाल के 3-4 दफ़ा उबाल के उसका पानी निकाल के फिर उसको आपने चीनी में उसका जो है ना उसको पकाना है और उसका इस तरह सा मुरब्बा बन जाएगा। और फिर आप जो है ना खाने के बाद 1 चम्मच 2 चम्मच खाया करें। ये फिर भी मैंने मोटा मोटा बनाया, पतले पतले भी बनाने चाहिए तो वो ज़्यादा खूबसूरत और हसीन लगेंगे। मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने मोटे मोटे इसी तरह काट के जो है ना इसको बना दिए। और दूसरी बात ये है कि मेरा जो है ना सुबह का प्रोग्राम शुरू हो गया। चाय मेरी बन गई है, ये देखें चाय मेरी बनी पड़ी है। और मैंने अपने शहज़ादों को खोल दिया और उनको खाना भी दे दिया, उनको दाना पानी दे दिया। शहज़ादे खेल रहे हैं मेरे। और क्या, और बस ये देखो अल्लाह, देखो सारा खाना मैं आप लोगों के साथ गपशप में लग गई। इन्होंने सारा खाने में लाते मार मार के गिराया है मनहूसों ने। ये देखो अल्लाह, ये पैसों से आ रहा है, ये फ्री में तो नहीं आ रहा है जो आप लोग मेरे साथ इतना जुल्म कर रहे हो। और आप लोगों के साथ आज मैंने अपनी कहानी शेयर करनी है। अब कहानी क्या है? मेरी कहानी जो अब अगर आपको बता दूँ ना, वो कहते हैं दुनिया में इतना गम है, मेरा गम कितना कम है। तो कहने का मतलब यह है कि मेरा गम बहुत ही बड़ा गम है, लेकिन मैं जो है ना नौरीन ख़ान अपने गम को लेके बैठी रहती हूँ और हंसती रहती हूँ और खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रही हूँ। अकेली हूँ, बिल्कुल कोई भी नहीं है मेरे पास, तनी तनहा ज़िंदगी। वो तनी तनहा क्यों हूँ कि मैं आप लोगों के साथ अभी इस बात को शेयर करना चाह रही हूँ। आप लोग मेरे दोस्तों से छुपाना भी गलत बात है। मैं जो है ना मेरी शादी हुई थी, मैं 10 साल की थी जब मैं छोटी बच्ची थी, जब मेरी शादी हुई थी। तो उसके बाद फिर जो है ना मेरे शौहर का रोज़ मेरे साथ झगड़ा, बच्चे भी हो गए, रोज़ झगड़ा। एक दिन जो है ना उसके मुंह से तलाक निकल गया तो फिर मेरे जो है ना तलाक हो गई और मैं जो है ना अपनी वालदा के पास वापस आ गई। फिर मेरी वालदा ने ज़िद किया कि अभी आपकी उम्र क्या है, हमने आपकी शादी करनी है। मैंने बोला मैंने तो नहीं करनी है शादी, पहली शादी में कौन सी मैं खुश हो गई जो अभी मैं दूसरी शादी करूं। खैर मेरी वालदा ने बोला मैं ख़ुद को फांसी कर दूंगी और ये कर दूंगी और वो कर दूंगी और आपने जो है ना अपनी ज़िंदगी तबाह नहीं करनी। अगर उसने आपको तलाक दिया तो उसके तलाक पे जो है ना अपनी ज़िंदगी को नहीं कुर्बान करना, चलो दफ़ा करो उसको, गोली मारो। खैर इतना अम्मी ने फोर्स कर दिया कि बस मैं फिर मान गई। मैंने बोले चलो ठीक है। फिर अम्मी ने कोई एक बंदा था, बहुत शरीफ लग रहा था, चेहरे से बहुत शरीफ था और झूठ मूठ का शराफत का डोंग उसने रचाया हुआ था। फिर अम्मी ने उससे मेरी निकाह कर दी और मैं हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगी। फिर बाद में पता चला कि वो इतना ख़राब आदमी है कि उसकी एक के साथ राब्ता नहीं है, उसके हज़ारों के साथ राब्ते हैं। और इस तरह करते फिर जो है ना ज़िंदगी थोड़ी गुज़र गई। फिर उसके बाद जो है ना एक हम दम वाले हैं, हम दम का घराना है हमारा। एक लेडी जो है मेरे पास दम करने के लिए आई और उसको जो है ना गुर्दे का प्रॉब्लम था। मेरे पास गुर्दे की जो है ना वो है, दम है। और जिसको गुर्दा दम करती हूँ तो अल्लाह तबारक ताला उसकी पथरी जो है ना पथरी ये रेत के ज़रिए, रेत बनकर पेशाब के ज़रिए निकल आ जाती है। फिर मैंने उसका इलाज किया और वो उसका ऑपरेशन था, ऑपरेशन से अल्लाह ने बचा दिया। और वो ही औरत मेरे शौहर के साथ सेट हो गई और मेरे शौहर उसको जो है ना भगा के ले गया। अब ये भी पता नहीं कि मेरे शौहर कहाँ है कहाँ नहीं है, मरा हुआ है ज़िंदा है, कोई पता नहीं है।
پہلے والے شوہر نے بچے چھین لیے، دوسرے والے شوہر نے زندگی خراب کر کے رکھ دی ہے۔ تو اب بھی جو ہے نا میں نے تو مردوں سے توبہ کی ہے، اب نورین خان کو مردوں سے توبہ ہے۔ میرے لیے میری مرغیاں اور بکریاں ہی کافی ہے پیار کرنے کے لیے۔ اب بس اللہ کو معافی دے، مردوں کو اللہ خوش رکھے، آباد رکھے، سب میرے بھائی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ مردوں پلیز ناراض نہیں ہونا، لیکن میں مردوں کی ستائی ہوئی ہوں، 2 مردوں نے مجھے ستائے، تو میں جو ہے نا پھر اب کیا کروں، منہ سے زہر ہی اگلوں گی۔ ایک بندہ ستایا ہوا ہوتا ہے نا، پھر وہ منہ سے زہر ہی اگلتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا سارے مرد تو ایک جیسے نہیں ہوتے، اس میں باپ بھی ہوتے ہیں، بیٹے بھی ہوتے ہیں، بھائی بھی ہوتے ہیں، نو پرابلم، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سب میرے بہن بھائی بہنیں ہیں، بھائی، اور میں جو ہے نا کسی کی برائی نہیں کرنا چاہ رہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ خوش اور آباد رکھے۔ میرے نصیب کا لکھا ہوا تھا، نصیب کا لکھا ہوا کہیں بھی نہیں جاتا ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے تنہا رکھنا تھا، اس پر بھی میں اس مالک کی کرم نوازی ہے، مجھ پہ شکر ہے، اس مالک کا احسان ہے، تنی تنہا رہتی ہوں۔ گائیں تھی وہ میں تنی تنہا جا کے اس کے لیے توڑی اور چوکر اور یہ اور وہ مٹیریل لے کر آتی تھی لوڈر میں، اور بہت ہی کٹھن زندگی تھی۔ پھر میں نے گائے سے میں نے بولا میں نہیں رکھ سکتی ہوں، شوہر تو بھاگ گیا، تب گائیں کون رکھے، تو میں ایک اکیلی عورت، اکیلی جان، پھر میں نے جو ہے نا گائیں کو سیل کر دیا۔ ویسے بھی کمرے نہیں تھے گھر میں، کمرہ یہ کمرہ بنا دیا گائیں کو سیل کر کے، یہ روم بنا دیا میں نے گائیں کو سیل کر کے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے نا ابھی جو ہے نا اس میں تھوڑے سے پیسے بچ گئے تھے، یہ بھی میرے ساتھ عورت ہوں، اکیلی ہوں، میرے ساتھ دھوکہ کیا گیا، چھت کا سارا جو ہے نا پانی نکلتا ہے، اس میں بارش میں پورا چھت ٹپکتا ہے، اس کو مستری کو کام نہیں آ رہا تھا، جھوٹ موٹ کہہ رہا تھا کہ مجھے کام آ رہا ہے، یہاں بھی میں دھوکہ کھا گئی۔ چلو کوئی بات نہیں ہے، اللہ اسے بھی خوش رکھے جس نے دھوکہ دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ دوبارہ دھوکے کی توفیق نہ عطا فرمائے، کیونکہ دھوکہ دینے والے جو ہے نا اچھے نہیں ہوتے ہیں۔ تو بس میں کیا کر سکتی ہوں، کیا کہہ سکتی ہوں، میرا شیرو جو ہے نا میرے لیے بہت ہے، میرا بچہ ہے، میرا بیٹا ہے، شیرو بیٹو ہے، بیٹو میرا، اور شیرو کے بچے بھی میرے بچے ہیں، اور میں بس انہی کے ساتھ اپنی زندگی کا مزے لے رہی ہوں۔ غمزدہ عورت ہو کے بھی خوش زدہ بننے کی کوشش کرتی رہتی ہوں۔ بس اللہ تبارک تعالیٰ سب کی دل کی مرادیں پوری کرے۔ اور میں اپنے رات والے ولاگ میں جو کہانی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، روزانہ آپ لوگوں کو سناتی ہوں، تو آپ لوگوں جو ہے نا مزے لے کر سنتے ہو، یا یوں ہی جو ہے نا بس جو ہے نا ویڈیو کو آگے کر لیتے ہو، یہ تو بتاؤ پلیز کیسے لگی ہے میری کہانی، اور میری اپنی زندگی کی کہانی یہ جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کری ہے کیسے لگی، آپ لوگوں کو دکھ ہوا یا نہیں میری اکیلائی پہ، میری تنہائی پہ۔ نو پرابلم، کوئی بات نہیں ہے، دنیا میں انسان اکیلا آیا ہے اور اکیلا ہی جائے گا، اور کوئی گلہ شکوہ نہیں کرنا چاہیے، جو کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کرتا ہے، انسان کی بس کی کیا بات ہو سکتی ہے، انسان تو اپنا وہ کہتے ہیں نا، انسان اپنے لیے کوئی جو ہے نا کٹ سے بھی اتر کر کوئی چیز نہیں اٹھا سکتے جب تک اس مالک کا رضامندی نہ ہو، اور میں اس کی رضامندی پہ خوش ہوں۔ ہو سکتا ہے اس میں میرے لیے کوئی بھلا ہو، اور بس شکر الحمدللہ زندگی گزر رہی ہے، کبھی خوشی سے تو کبھی غم سے، کبھی رو بھی لیتی ہوں، کبھی اللہ تبارک تعالیٰ سے بہت گلے شکوے کر لیتی ہوں، اور کبھی جو ہے نا اپنے رب ذوالجلال والاکرام کی بہت شکر گزاری کر لیتی ہوں کہ شکر الحمدللہ، خوشی نہیں ہے، غم میں ہوں، پھر بھی جو ہے نا شکر الحمدللہ کہ میرے کو ہاتھ پاؤں پہ سلامت رکھا ہوا ہے، دماغ میں سلامت رکھا ہوا ہے، آپ لوگوں جیسے دوست اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں جو مجھے لائک کرتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں اور کمنٹ کرتے ہیں اور سبسکرائب کرتے ہیں، اس لیے میں آپ لوگوں کو کہہ رہی ہوں کہ میں بہت مجبور ہوں،
اور میرا کوئی کمانے والا بھی نہیں ہے. اگر اس چینل کے توفیل میری مسئلے حل ہو جائے اور میری راستے کھل جائے تو اللہ تبارک تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی اجر دے گا اس کی. کیونکہ میں جو ہے نا ایک اکیلی عورت تنی تنہا, نہ کوئی میرا کمانے والا نہ کوئی کھلانے والا, بس رب ہی کھلا رہا ہے. اور بس میں کیا کہہ سکتی ہوں, اب آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے. آپ لوگ سبسکرائب کرو نہیں کرو, کیونکہ زبردستی تو مجھے نہیں کرنی ہے نا کسی سے. اور یہ ننھا شہزادہ ہیں جو اپنی ماں کے ساتھ بیچارہ سردی میں بلک بلک کر رو رہا ہے. اس کی ماں کو پیٹ کی پڑی ہے, وہ کہہ رہی ہے نہیں میں تو پیٹ پوجا کروں گی. وہ بلک بلک کر رو رہا ہے بیچارہ کہ مجھے اپنے سینے کے نیچے گرم کر دوں. اور بس میرے لیے دعا کیجیے گا کہ میری آسانیاں ہو جائیں, میری تکلیفیں دور ہو جائیں. میں بہت پریشان حال ہوں. بس کیا کروں, اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے نا تکلیفیں دور کرنے والا ہے. انسان کیا کسی کا تکلیف دور کر سکتے ہیں. اور شیرو دوستوں سے بات کرو. شیرو میرے شیرو ویڈیو بنا رہی ہوں. ہاں بات کرو جلدی. ہاں جلدی بات کر. نہیں کر رہا ہے بات. شیرو بات کرو نا بچہ, بات کر. شونے سے زیادہ بات کر. مرغیوں نے اس کو گنجا کرا ہے, پتہ نہیں مارا ہے کیا کیا ہے مرغیوں نے. یہ اتنا حرامی ہے, مرغیوں کے مار کھا لیتا ہے لیکن مرغوں کا جینا حرام کرا ہوا اس نے. کیا ہوا؟ اچھا چلتی ہوں, بلاگ بہت لمبا ہو گیا, 11 منٹ کا ہو گیا. اور میری تو داستان غم آپ لوگوں کو سنا دیا. اور داستان غم اگر اچھا لگا ہے تو لائک شیئر ضرور کریے گا, کمنٹ بھی کریے گا, سبسکرائب بھی کریے گا چینل کو. چلتی ہوں, اگلے بلاگ میں کچھ اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. 12 منٹ ہو گئے. اللہ حافظ, بائے.